बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 18 सितंबर बरोज़ बुध हम बात करेंगे इंट्रा पार्टी इंतखाबात से मुतल्लिक़ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की दरख्वास्त पर बहुत अहम समाअत हुई है आज इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में, और साथ मखसूस नशिस्तों से मुतल्लिक़ जो फ़ैसला है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का, उससे मुतल्लिक़ जो पेशरफ़ सामने आई है वो मैं आपके साथ शेयर करूँगा। और मैं आपको बताऊँगा साबिक़ जज हैं जस्टिस इबादुर रहमान लोधी, उन्होंने इलेक्शन कमीशन और मखसूस नशिस्तों से मुतल्लिक़ जो फ़ैसला है सुप्रीम कोर्ट का, उस पर अमल दरामद न करने पर जो आड़े हाथों लिया इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को, जबकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अपोजिशन में जो इत्तेहादी हैं मौलाना फजलुर रहमान, उनके इंटर पार्टी इंतखाबात पर भी आज समाअत हुई है। उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं अली अमीन गंडापुर की जानिब से जो गुफ्तगू की गई है वो इंतहाई अहम है। आज उनकी जानिब से वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर का कहना है कि सूबे खैबर पख्तूनख्वा में चेक पोस्टें ख़त्म करके जिरगा सिस्टम बहाल कर रहे हैं। पेशावर में तकरीब से ख़िताब करते हुए वज़ीर आला KP ने कहा कि चेक पोस्टों से आवाम को तकलीफ़ है, लिहाजा जिन चेक पोस्टों की ज़रूरत नहीं है उन्हें ख़त्म करेंगे। अली अमीन ने कहा कि आवाम को इख्तियार दे रहे हैं क्योंकि आवाम अपने वोट के ज़रिए हमें इख्तियार दिया है। तमाम अज़ला में भर्तियाँ मकामी डोमिसाइल पर होंगी। हकीकी जमहूरियत भी यही है, आवाम और हुकूमत में राब्ता हो। वज़ीर आला KP का कहना था कि कौमी तराने में अफ़गान कौंसलर जनरल म्यूज़िक की वजह से खड़े नहीं हुए। अब जानते हैं कि कल रहमतुल्लिल आलमीन कॉन्फ्रेंस थी और उसमें अफ़गान कौंसल जनरल भी मौजूद थे और पाकिस्तान का तराना हुआ और वो खड़े नहीं हुए। एक तो उनको सिफारती आदाब का इल्म होना चाहिए, इसमें कोई शक नहीं है कि जो अब इस वक्त हुकूमत है उन लोगों में ऐसी चीज़ों की काफ़ी कमी है कि वो सफारती आदाब को जानते हों। यही तो वजह है कि दुनिया ने उनको तस्लीम भी नहीं किया। तो उस पर फिर पाकिस्तान की जानिब से बड़ा सख्त अवाम पाकिस्तान की जानिब से रद्द अमल आया था। तो उन्होंने जवाब ये दिया, वजाहत ये दी कि जी चूँकि कौमी तराने में म्यूज़िक है और इस वजह से म्यूज़िक की वजह से वो खड़े नहीं हुए। उन्होंने वजाहत की है और उसका ज़िक्र खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला ने भी किया, लेकिन उनकी जानिब से कहा गया कि हम हर सूरत आइन और कानून के दायरे में रहते हुए अपना ना सिर्फ अपनी जो ज़िम्मेदारी हैं वो निभाएंगे बल्कि अपने सूबे के लोगों की हिफाजत भी करेंगे और ये जो कत्ल आम और दहशत गर्दी है इसका हमेशा हमेशा के लिए ख़ात्मा करेंगे। और मेरे ख़्याल में उनको मैंडेट ही आवाम ने इसी चीज़ का दिया है कि वो अपने सूबे के लोगों को जो बेहतर समझते हैं वो अपने सूबे के लोगों के लिए करें। दूसरी जानिब जो अहम पेशरफ सामने आई वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इंट्रा पार्टी इंतखाबात से मुतल्लिक़ आज अहम समाअत हुई। उससे पहले जमीयत उलमा इस्लाम फ़े के इंट्रा पार्टी इंतखाबात से मुतल्लिक़ समाअत हुई। जमीयत उलमा इस्लाम का जो इंट्रा पार्टी इंतखाबात हैं वो जुलाई से शुरू हैं। पहले वो ज़िलई इंतखाबात करवाते हैं, फिर उनके सूबाई इंतखाबात होते हैं और फिर मरकज़ी इंतखाब होता है। मरकज़ी इंतखाब तो चूँकि ताहयात ही मौलाना फजलुर रहमान अमीर हैं तो इस वजह से मरकज़ी इंतखाब तो नहीं होता, लेकिन वो नीचे से इंतखाबात ज़रूर करवाते हैं। जमीयत उलमा इस्लाम की जानिब से इंट्रा पार्टी इंतखाबात के लिए इलेक्शन कमीशन से 2 माह की मोहलत तलब की गई। इलेक्शन कमीशन में जमीयत उलमा इस्लाम के इंट्रा पार्टी केस की समाअत चीफ इलेक्शन कमिश्नर की सरबराही में 3 रुकनी कमीशन ने की, जिसमें JUI के जूनियर वकील पेश हुए और मौक़िफ़ अख्तियार किया कि जमीयत उलमा इस्लाम के इंट्रा पार्टी इंतखाबात मरहलावार हो रहे हैं। वकील ने इलेक्शन कमीशन को बताया कि सबसे ज़्यादा ज़िलई यूनिट्स के इंतखाबात में वक्त लगा है। हमने दस्तावेज़ात जमा करवाई हैं। जिस इंतखाब का शेड्यूल दिया हुआ है जुलाई से इंट्रा पार्टी इंतखाबात का अमल शुरू हो चुका है। JUI के वकील ने इस्तदा की कि हमें इंट्रा पार्टी इंतखाबात के लिए 60 दिन की मोहलत दे दें, जिस पर चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने रिमार्क दिया कि 60 दिन तो बहुत ज़्यादा हैं। वकील ने कहा कि आइनी इस्लाहात का मामला चल रहा है। अब वकील भी कोई पूरा तेज़ उस्ताद था, उसने साथ ही कहा जनाब आप जानते हैं कि आइनी तरमीम का मामला चल रहा है तो हम तो उसमें मसरूफ़ हैं, तो हमें तो इंट्रा पार्टी इंतखाबात के लिए वक्त चाहिए। जैसे ही आइनी तरमीम की बात की, जिसमें आप जानते हैं कि एक इलेक्शन कमीशन से मुतल्लिक़ भी तरमीम है, जैसे ही आइनी तरमीम की बात की तो चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने कहा आइनी इस्लाहात का इंट्रा पार्टी इंतखाबात से कोई तल्लुक़ नहीं है, उसके बावजूद आपको मोहलत दे देते हैं। 2 महीनों की मोहलत दे दी, 60 दिन की। इलेक्शन कमीशन ने समाअत की तारीख़ बाद में करने का तय करते हुए कहा कि जी देख लीजिएगा हम दोबारा नहीं आपको एक्सटेंड करेंगे, आपने 2 महीनों में हर सूरत इंतखाबात करवाने हैं और जो इंतखाबात हैं वो हर सूरत 2 महीनों में होंगे और उसके बाद फिर हम बाकी मामलात को देखेंगे। जाने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इंट्रा पार्टी इंतखाबात से मुतल्लिक़ अहम समाअत हुई। आप जानते हैं कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की वजाहत आने के बाद वो जो मखसूस नशिस्तों से मुतल्लिक़ फ़ैसला है उसमें वजाहत आने के बाद इंटर पार्टी इंतखाबात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कन्फर्म हो चुके हैं, लेकिन उसके बावजूद जो मामलात हैं उनको गंभीर करना है, सूरत हाल को ख़राब करना है। इस वजह से इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान हर सूरत
انٹرا پارٹی انتخابات پر پاکستان تحریک انصاف کو کوئی ریلیف دیتا نظر نہیں آ رہا۔ پاکستان تحریک انصاف نے جو 4 متفرق درخواستیں دائر ہوئی تھیں وہ لاہور ہائی کورٹ میں دائر کر دی تھیں ان الیکشن کمیشن کے فیصلوں کے خلاف، ابھی تک لاہور ہائی کورٹ میں سماعت کے لیے مقرر نہیں ہوئی۔ چونکہ پاکستان تحریک انصاف کا پہلے بھی انٹرا پارٹی انتخابات سے متعلق کیس لارجر بینچ میں زیر التوا ہے، تو ابھی لارجر بینچ اویلیبل نہیں تھا، لیکن اب جو آج ڈیولپمنٹ ہوئی ہے اس کے بعد اگلی تاریخ سماعت سے پہلے لاہور ہائی کورٹ میں سماعت ہو جائے گی۔ الیکشن کمیشن نے کہا ہے کہ تحریک انصاف کے انٹرا پارٹی الیکشن تسلیم نہ کیے جائیں تو پی ٹی آئی کا تنظیمی ڈھانچہ نہیں رہے گا۔ اس کا مطلب ہے کہ ابھی تنظیمی ڈھانچہ موجود ہے۔ جب ابھی تنظیمی ڈھانچہ موجود ہے تو 12 جولائی کے فیصلے پر عمل درآمد کیوں نہیں کیا جا رہا؟ پھر آپ نے وضاحت کس چیز کی مانگی تھی؟ پھر سپریم کورٹ نے وضاحت دے دی، اس کے باوجود آپ ان کے جو مخصوص نشستیں ہیں وہ ان کو ابھی تک نہیں دے رہے۔ الیکشن کمیشن میں سماعت ہوئی۔ ممبر سندھ نثار درانی کی سربراہی میں 3 رکنی کمیشن نے سماعت کی۔ بیرسٹر گوہر علی خان پیش ہوئے۔ ممبر بلوچستان نے استفسار کیا کہ پی ٹی آئی کے الیکشن کی کیا چمکنی میں ہوئے تھے، پشاور میں؟ تو بیرسٹر گوہر علی خان نے جواب دیا کہ نہیں، انتخابات ہمارے اسلام آباد میں ہوئے تھے، جو پہلے پشاور والے انتخابات تھے وہ سپریم کورٹ سے کالعدم ہو گئے تھے۔ بیرسٹر گوہر علی خان نے کہا کہ ہم نے دستاویزات جمع کروانی ہے، ہمیں کو 10 دن کا ٹائم دیں۔ ہماری دستاویزات ایف آئی اے نے جب چھاپہ مار کارروائی کی تھی تو تمام دستاویزات اٹھا لی گئی تھیں، اب ہمیں دستاویزات جمع کروانی ہے، ہمیں ٹائم دیا جائے تاکہ ہم دستاویزات جمع کروا سکیں۔ دوران سماعت بینچ نے الیکشن کمیشن حکام سے سوال کیا کہ اگر پاکستان تحریک انصاف کے انٹر پارٹی الیکشن کو ہم اب بھی تسلیم نہیں کرتے تو کیا مستقبل ہوگا؟ جس پر ڈی جی پولیٹیکل فائنانس نے بتایا بینچ کو کہ پارٹی کا کوئی تنظیمی ڈھانچہ نہیں رہے گا۔ بینچ نے حکام کو ہدایت کی کہ آپ ہمیں اس پوائنٹ پر معاونت فراہم کریں۔ کس کو؟ الیکشن کمیشن حکام کو۔ بیرسٹر گوہر علی خان نے کہا کہ ہم بھی اس معاملے پر آپ کو معاونت دیں گے۔ انٹر پارٹی الیکشن نہ کروانے پر الیکشن کمیشن میکسیمم جو کر سکتا تھا وہ کر چکا ہے، ہم سے ہمارا بلے کا نشان لے چکا ہے، اس کے علاوہ الیکشن کمیشن اب کچھ نہیں کر سکتا۔ اور کیا کریں گے؟ آپ نے ہم سے ہمارا بلے کا نشان لے لیا، آپ ہمارے انٹر پارٹی انتخابات لے کے بیٹھے ہیں، مخصوص نشستیں آپ نہیں دیتے، اور کیا کریں گے آپ ہمیں؟ انہوں نے کہا آپ جو میکسیمم کر سکتے تھے آپ نے کیا ہے۔ ممبر کے پی نے استفسار کیا کہ اگر پی ٹی آئی کے انٹر پارٹی انتخابات کو اب بھی تسلیم نہیں کرتے تو ہمارے پاس کیا کرنے کا اختیار ہے؟ جس پر ڈی جی پولیٹیکل فائنانس نے بتایا کہ الیکشن ایکٹ کے سیکشن 208 کے تحت کارروائی ہو سکتی ہے۔ 2 انٹر پارٹی انتخابات کے درمیان 5 سال کا وقفہ ہونا چاہیے تھا۔ ممبر کے پی نے کہا کہ آپ ابھی جواب نہ دیں، مستقبل میں اس پوائنٹ پر ہماری معاونت کریں۔ اب وہ کہتے ہیں جی کہ جو پہلا انتخاب ہے اور اس کے بعد انتخاب ہے اس میں 5 سال کا گیپ ہونا چاہیے۔ پھر خود کہتے ہیں کہ انتخابات آپ اتنے دن میں 10 دن دیتے ہیں کہ 10 دن میں انتخابات کروائیں، خود شیڈول جاری کرتے ہیں اور پھر کہتے ہیں جی 5 سال کا وقفہ ہونا چاہیے تھا۔ انٹر پارٹی الیکشن کیس کی سماعت کے دوران بیرسٹر گوہر علی خان چیئرمین پی ٹی اے انتخاب کے لیے کاغذات نامزدگی مسترد ہونے کے خلاف درخواست گزار نوید انجم بھی پیش ہوئے۔ انہوں نے کہا کہ میں پی ٹی اے انٹر پارٹی الیکشن لڑنا چاہتا تھا، میں نے الیکشن میں چیئرمین کے مقابلے میں کاغذات جمع کروائے جنہیں مسترد کر دیا گیا، ہماری اپیل کو بھی مسترد کر دیا گیا، اب ہم الیکشن کمیشن میں پیش ہوئے ہیں۔ ممبر الیکشن کمیشن نے کہا آپ اپنی درخواست جمع کروائیں، اگلی سماعت پر آپ کو سنیں گے۔ یہ ایک نیا اکبر ایس بابر آ گیا ہے نوید انجم کی صورت میں، جس نے کہا جی کہ میں نے بھی چیئرمین پاکستان تحریک انصاف کے لیے اپنے کاغذات نامزدگی جمع کروائے تھے، اس وجہ سے میرے کاغذات نامزدگی مسترد کیے گئے تھے، مجھے بھی سنا جائے۔ بعد ازاں الیکشن کمیشن نے پاکستان تحریک انصاف کو دستاویزات جمع کروانے کی مہلت دیتے ہوئے اور پاکستان تحریک انصاف کی التوا کی درخواست کو منظور کرتے ہوئے سماعت 2 اکتوبر تک ملتوی کر دی۔ اب پاکستان تحریک انصاف کے پاس 2 ہفتے آ گئے ہیں، ان 2 ہفتوں میں اگر لاہور ہائی کورٹ سے وہ کوئی ریلیف لے لیا تو پھر ان کے لیے جو مسائل ہیں وہ ختم ہو جائیں گے اور الیکشن کمیشن کے لیے راستے بھی بند ہو جائیں گے۔ دوسری طرف بیرسٹر گوہر علی خان کی جانب سے گفتگو کرتے ہوئے کہا گیا کہ 175 سیاسی جماعتوں میں سے صرف ہمارے خلاف ہی کارروائی کی جا رہی ہے اور ہمارے انٹر پارٹی انتخابات کا جو معاملہ ہے اس کو لٹکایا ہوا ہے، مخصوص نشستوں کا معاملہ لٹکا ہوا ہے، اس پر بھی جلد فیصلہ آئے گا۔ چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر علی خان نے کہا کہ مخصوص نشستوں کا معاملہ لٹکا ہوا ہے، اس پر جلد فیصلہ آئے گا۔ الیکشن کمیشن میں انٹر پارٹی الیکشن کیس کی سماعت کے بعد میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے بیرسٹر گوہر علی خان نے کہا کہ پاکستان تحریک انصاف کے انٹر پارٹی الیکشن کا کیس سماعت کے لیے مقرر تھا، ہم نے جو دستاویزات جمع کروائی تھیں وہ بھی ایف آئی اے کے پاس ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ہم نے درخواست کی تھی کہ ایف آئی اے سے تمام دستاویزات طلب کی جائیں۔ بیرسٹر گوہر علی خان نے کہا کہ پاکستان تحریک انصاف 175 سیاسی جماعتوں میں واحد پارٹی ہے جس نے شفاف انٹر پارٹی انتخابات
کروائے۔ الیکشن کمیشن نے سپریم کورٹ میں درخواست کی کہ پاکستان تحریک انصاف کا اسٹرکچر موجود نہیں ہے۔ چیئرمین پی ٹی آئی نے کہا کہ مخصوص نشستوں کے حوالے سے بھی معاملہ انہوں نے لٹکایا ہوا ہے۔ اب خبریں یہ سامنے آ رہی ہیں کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان وضاحت کے باوجود بھی عمل درآمد کرنے کو تیار نہیں ہے، اور الیکشن کمیشن آف پاکستان جو سپریم کورٹ کے فیصلے کو مزید ڈیلے میں رکھنا چاہتا ہے۔ چونکہ وقت ان کے بعد یہی ہے، 1 مہینہ رہ گیا ہے، 26 اکتوبر آئے گی اور اس کے بعد آئین اور قانون کے مطابق ہوگا۔ سابق جج جسٹس عباد الرحمان لودھی، جو کہ سابق جج ہیں لاہور ہائی کورٹ کے، انہوں نے قاضی فیصل صاحب پر آج شدید تنقید کی ہے۔ لاہور ہائی کورٹ میں ایک تقریب سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ مخصوص نشستوں کے فیصلے پر عمل درآمد میں بڑی رکاوٹ ہمارے چیف جسٹس آف پاکستان کے الیکشن کمیشن سے متعلق ریمارکس ہیں، جس میں وہ الیکشن کمیشن کو آئینی ادارہ کہہ کر سپریم کورٹ سے بھی بڑا ثابت کرتے ہیں، جس کی وجہ سے الیکشن کمیشن اب سپریم کورٹ کے 8 ججوں کا فیصلہ ماننے کو تیار نہیں ہے، اور سپریم کورٹ کسی صورت بھی الیکشن کمیشن کسی صورت بھی سپریم کورٹ کے فیصلوں پر عمل درآمد کرنے کو تیار نہیں ہے۔ اور یہ سب وجہ ہے ان ریمارکس کی جس میں الیکشن کمیشن کو اتنا اونچا اڑایا گیا ہے، جس کی وجہ سے اب وہ کسی کی بات سننے کو تیار نہیں ہے۔ کوئی مسئلہ نہیں ہے، وقت آنے والا ہے اور انشاءاللہ چیزیں بہتر ہوں گی۔ اللہ پاک پاکستان کامیاب و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔